الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. فجر کی نماز کے بعد کی دعا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب نماز فجر میں سلام پھیرتے تو یہ دعا پڑھتے: اللہم انی اسألک علما نافعا ورزقا طیبا وعملا متقبلا. اے اللہ، میں تجھ سے نفع بخش علم، پاکیزہ روزی اور مقبول عمل کا سوال کرتا ہوں. صدق اللہ العظیم. اللہ تعالی ہم سب کو بھی اس پر عمل کرنے کی توفیق دے. دعا ہے: اللہم انی اسألک علما نافعا ورزقا طیبا وعملا متقبلا. صدق اللہ العظیم. ویڈیو کو آپ دوستوں نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے. اور اس کے ساتھ میں اپنے تمام چاہنے والوں سے گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ بلو ورڈ سٹی کا سب سے خوبصورت بلاک سپورٹ ویلی کے نام سے اگر آپ اس میں اپنی فائل بک کروانا چاہتے ہیں تو یہ میرا واٹس اپ نمبر ہے، فوراً سے آپ مجھ سے رابطہ کریں. 5 مرلہ 20 لاکھ کا ہے، ڈاؤن پیمنٹ 1,50,000 ہے اور 23,750 روپے اس کی منتھلی قسط ہے. کمپنی کی طرف سے اس کا نیا نوٹیفکیشن، نئے ریٹ آنے والے ہیں. اگر آپ دوست بکنگ کروانا چاہتے ہیں تو ابھی مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.